अल्हम्दुलिल्लाह हज का मुबारक मौसम करीब से करीब आता जा रहा है। खुश नसीब आज़मीन हज अब सफ़र की तैयारियां कर रहे हैं। 4 चीज़ें ऐसी हैं कि जिनमें हमने कंजूसी नहीं करनी, जिसमें हमने बचत नहीं करनी। ये 4 चीज़ें हमने महंगी से महंगी लेनी है। बड़ी अजीब बात है, आपको सुनकर हैरानगी भी हो रही होगी, लेकिन ये हमारे कई सालों का तजर्बा है। अगर आप हमारे मशवरे पर अमल करेंगे तो यकीन माने आप मक्का पाक में, मदीना मुनव्वरा में, मैदान अरफात में, वादी मिना में मुझे अपनी दुआओं में याद रखेंगे। आप नाम लेकर दुआ करेंगे कि यार मसूद भाई ने मशवरा अच्छा दिया था। इन 4 चीज़ों में हमने बेहतर से बेहतर और महंगी से महंगी चीज़ लेने की कोशिश करनी है। मोहतरम दोस्तों, आप हज पे जा रहे हैं, लाखों रुपया लगा रहे हैं, चंद हज़ार रुपये बचाने की खातिर या चंद 100 रुपये बचाने की खातिर अगर हल्की चीज़ ले ली तो यकीन माने कि आपका वो लाखों रुपया दाव पे लग जाएगा। सबसे पहली चीज़ जो हमने अच्छी वाली लेनी है वो है आपका सफरी बैग। जिस बैग में आपने अपना सामान लेकर जाना है, कपड़े लेकर जाने हैं, दूसरा ज़रूरी सामान लेकर जाना है, जिस तरह हमने एक लिस्ट भी आपके साथ शेयर की है, वो एक अलहदा क्लिप मौजूद है, वो वीडियो भी ज़रूर देखें। और आपने ये जो ज़रूरी सामान जिस बैग में लेकर जाना है वो बैग इंतहाई मजबूत, पायदार और महफूज होना चाहिए। बेहतर है कि वो बैग 4 व्हीलर हो, 4 पहियों वाला हो, ट्राली बैग हो और मजबूत हो। आजकल ऐसा भी है कि जिपर बैग होता है और ये जिप भी खुल जाती है, इसलिए बैग ऐसा हो कि जो ऊपर से क्लिप भी लगते हों, बिल्कुल बंद होता हो। आपने सबसे अच्छे वाला इंपोर्टेड बैग लेकर जाना है। हाँ, आपको हाजी कैंप से भी बैग मिल रहे हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये बैग इस सफ़र की मार उठाएगा, क्योंकि हज ऑपरेशन में जगह जगह पर आपके बैग कभी यहाँ से रखे जाएंगे जनाब जहाज़ में, तो कभी जद्दा एयरपोर्ट से बसों में रखे जाएंगे, बसों से फिर होटलों में, होटलों से फिर बसों में, फिर मदीना मुनव्वरा, फिर मदीना मुनव्वरा से जनाब एयरपोर्ट पर, तो इस तरह फिर कराची एयरपोर्ट, तो मुल्तान एयरपोर्ट, तो ये जगह जगह इस बैग को मार पड़नी है। अगर ये बैग मजबूत हुआ तो आपका सफ़र पुरसकून होगा, जहनी तौर पर सुकून होगा, टेंशन नहीं होगी। अगर ये बैग आपका ख़राब हुआ, कमज़ोर हुआ, सस्ता हुआ तो फिर क्या होगा? ये मेरा अपना भी तजर्बा है। ये दर्द ऐसे ही दुखड़े ऐसे नहीं सुना रहा आपको कि जद्दा एयरपोर्ट पर पहुँचे हैं और बैग का व्हील टूट गया है। अब बताएं क्या करेंगे? ना इधर के रहे ना उधर के रहे, तो इसलिए परेशानी होती है। वो जो लाखों रुपया लगाया होता है, बैग का व्हील टूट गया है, अब वहाँ से बैग लेंगे तो जनाब रियालों में मिलेगा। फिर बंदा पछताता है, यार ये मैंने उस वक़्त ही, जहाँ ये मैंने 20,000 का लिया था, यार मैं वो जो 38,000 का मिल रहा था ना, जो 28,000 का मिल रहा था, यार वो ले लेता तो ये बेहतर रहता। यहाँ लाखों रुपया लगाया था, यार ये 8-10 हज़ार ना बचाता। तो इसलिए मजबूत बैग होना चाहिए। दूसरी वजह यह है कि सफ़र में आपका बैग ही आपका घर है, आपका सारा कीमती सामान आपके बैग में ही होना है, इसलिए बैग अच्छे वाला होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो इस सफ़र में आपके लिए इंतहाई अहम है वो है आपके एहराम की चादरें। बाज़ हमारे हाजी समझते यार चंद घंटे तो पहननी है, फिर हमने कौन सा ये चादरें पहननी है। तो मोहतरम हाजियों, वो जो चंद घंटे हैं वही तो इस सफ़र का असल मकसद है। वो 2.5-3 दिन जो आपने हज के 2.5-3 दिन एहराम की हालत में गुजारने हैं, वही तो हज है। और अगर ये चादरें हल्की हुई, ये कपड़ा हल्का हुआ, चादर छिज जाती है, चादर फट जाती है, चादर जिस्म पर चुभती है, चादर छोटी निकल आती है,
تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو ایک حاجی جو پرسکون تسلی کے ساتھ بیٹھا اپنے رب کو یاد کر رہا ہے، رب سے دعائیں مانگ رہا ہے، استغفار کر رہا ہے، اور ایک طرف ہم بیٹھے ہوئے ہیں، چادر ایک طرف سے پھٹ گئی ہے، ایک طرف سے چھج گئی ہے، کبھی ادھر سے بدن چھپا رہے ہیں، اور پھر وہ چادر ویسے بھی چھوٹی ہے، کپڑا ایسا ناقص ہے کہ وہ کھسک رہی ہے، دھوتی کھسک رہی ہے، اب پریشان ہے یار کریں تو کیا کریں۔ وہ بندہ جس نے اچھے والا احرام کی چادریں اچھی لی تھیں وہ پرسکون عبادت کر رہا ہے، اور ہم جناب ادھر ٹینشن میں پڑے ہوئے ہیں، یار یہ وقت گزرے، یار میں شلوار قمیض میں آ جاؤں، یہ تو بالکل ہی یار مصیبت پڑ گئی ہے مجھے۔ تو نعوذ باللہ یہ مصیبت نہیں، یہ تو اللہ کی رحمت ہے، بس ہماری کم علمی کی وجہ سے اور ہمارا نا تجربہ کاری کی وجہ سے ہم نے ہلکا کپڑا لیا اور پریشان ہوئے۔ میں ہر سال الحمدللہ حاجیوں کو یہ سمجھاتا ہوں اور یہ کہتا ہوتا ہوں کہ حاجی صاحب آپ وہاں جا کر مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ایک حاجی صاحب وہ کراچی ایئرپورٹ پر پہنچے تو وہیں سے مجھے فون آیا، کہنے لگے مسعود بھائی میں آپ کو یہیں پر دعاؤں میں یاد رکھ رہا ہوں کہ آپ نے کہا تھا کہ احرام چپل، ہوائی چپل اچھے والی لینی ہے، اور ہر حاجی نے 2 ہوائی چپلیں لینی، یہ تیسری بنیادی چیز ہے ہوائی چپل۔ یہ آپ کی ہم سفر ہے، احرام سینڈل لیں اور ابھی سے لے لیں، آج ہی جیسے ہی میرا یہ کلپ سنیں، آپ جس شہر میں رہتے ہیں آپ ابھی سے احرام سینڈل اچھی والی کمپنی کے لے لیں۔ یہ جیسے جیسے حج سیزن قریب آتا جائے گا مسلمان ریٹ بڑھاتے جاتے ہیں، احرام سینڈل شارٹ ہو جاتے ہیں۔ اچھے والی احرام چپل لیں، 2 ہوائی چپلیں لے لیں یا 2 احرام سینڈل لے لیں، کم از کم 2-3 آپ کے پاس چپل احرام سینڈل یہ مکس آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ وہ حاجی صاحب کہنے لگے کراچی ایئرپورٹ پر ہی میری ہوائی چپل ٹوٹ گئی ہے، اور اگر میں نے ایک ہی ہوائی چپل رکھی ہوتی تو اب میں بتائیں ایئرپورٹ پہ کہاں سے ہوائی چپل خریدتا، یا سعودیہ جا کر خریدتا تو وہ ریالوں میں ملتی۔ تو اس لیے میں تو آپ کو یہیں پہ دعاؤں میں یاد کر رہا ہوں، احرام اچھے والا لیں، اس کو دھلوا لیں، اس کی مایا نکل جائے۔ احرام کی چادریں ایک آپ لیں، آج کل احرام آیا ہے بہت اچھا احرام ہے، باریک احرام، کیونکہ گرمی کا موسم ہے تو ایک باریک احرام آیا ہے، اور وہ تولیے والا احرام ہے لیکن باریک ہے، بڑا نفیس احرام ہے، آپ وہ احرام خریدیں۔ 2 احرام لیں گے کم از کم، ان کو دھلوا لیں، لٹھے میں سے مایا نکل جائے۔ اسی طرح تیسری بنیادی چیز احرام چپل، اچھے والی احرام چپلیں لیں، ان کو یہیں پر پہنیں، جو آپ کے پاؤں کو آرام دیں وہ چپلیں لیں۔ احرام سینڈل لیں۔ اس کے بعد چوتھی بنیادی چیز وہ ہے احرام بیلٹ۔ احرام بیلٹ ہم نے سب سے اچھے والا مضبوط لینا ہے۔ ابھی تک جو میری نظر سے گزرا ہے وہ 1000 روپے کا احرام بیلٹ ہے، لیکن میرا ذاتی خیال ہے کہ 4000 کا بھی احرام بیلٹ آئے تو ہم نے لینا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ احرام بیلٹ ہی ہمارا بینک ہے، اسی میں ہمارے پیسے ہیں، اسی میں ہمارا پاسپورٹ ہے، اسی میں ہماری قیمتی چیزیں ہیں۔ احرام کی حالت میں اور کوئی بھی جیب نہیں ہے، وہ احرام بیلٹ میں ہی سارا قیمتی سامان ہے۔ تو اگر خدا نہ خواستہ احرام بیلٹ کا بکل ٹوٹ گیا تو اب مجھے بتائیں، لوگ لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے ہوں گے اور ہم جو ہے وہ احرام بیلٹ کو گانٹھے دے رہے ہوں گے کہ یار یہ ادھر سے ٹوٹ گیا، یار اب میں کیا کروں۔ کسی سے مانگیں گے وہ کہے گا یار میں تو خود حج پہ آیا ہوں، میں آپ کو کہاں سے دے دوں، پھر میں کیا کروں گا۔ تو اس لیے بجائے کسی سے مانگنے کے ابھی 2-4 ہزار روپیہ زیادہ لگا لیں۔ یہ 4 چیزیں ہم نے انتہائی اچھے والی لینی ہے، مضبوط لینی ہے۔ احرام بیلٹ مضبوط ہو، جب کعبے پر پہلی نظر پڑتی ہے مسلمان اپنے حواس میں نہیں ہوتا، جب کعبے کو دیکھتا ہے رو رو کر دعائیں مانگ رہا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر ایسے بھی لوگ ہیں جو بلیڈ مارتے ہیں، احرام بیلٹ ہی لے جاتے ہیں۔ اس لیے بیلٹ مضبوط ہو تاکہ وہ کٹنے میں ذرا دشواری دے، اتنے میں آپ کو پتہ چل جائے کہ کوئی بندہ یہ حرکت کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا سفر آسان فرمائے، ہمارا سفر قبول فرمائے، آمین۔